اگر آج ہم چاہتے ہیں کہ آج ہمارا گھر ایسا گھر ہو کہ اس گھر پر وقت کے امام کی نگاہ پڑے, تو پھر ہمیں اس گھر کو فاطمی گھر بنانا پڑے گا. فاطمی گھر میں پہلا جو عنصر ہے خدا شناسی ہے. خدا ہمارے گھر میں کہاں ہے, خدا کی گفتگو کہاں ہے. آج ہم ڈرتے ہیں کہ بچہ ایسا ہو جائے گا ویسا ہو جائے گا. خوب آپ بچے کو خدا دے دیں, بچہ کہیں بھی جائے اگر اس کے پاس خدا ہے. آیت اللہ عظمہ بہجت فرماتے تھے, اگر تمہیں خدا کے وجود کا احساس ہو جائے تو تم کبھی بھی گناہ نہیں کرو گے. وہ آپ خدا دیں, خدا تک پہنچائیں. اگر ایک جوان خدا تک پہنچ جاتا ہے تو وہ رات کی تاریکی میں گناہ نہیں کرتا, وہ رات کی تاریکی میں سجدے کرتا ہے. وہ اس سجدے کی طرف جائے, اس عبادت کی طرف جائے. رسول خدا اپنی بیٹی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں, پوچھتے ہیں, کہتے ہیں کہ پروردگار نے فاطمہ کو سلام بھجوایا ہے اور پوچھا ہے کہ فاطمہ کی کوئی آرزو ہے تو بتائیں, ہم اس کو پورا کرتے ہیں. بی بی تھوڑی دیر سوچتی ہیں پھر بیان کرتی ہیں. خوب یہ معرفت ہے عزیزان محترم. بی بی فرماتی ہیں کہ میں کچھ نہیں چاہتی مگر یہ کہ میری جو توجہ ہے پروردگار کی طرف وہ اور بڑھ جائے. یہ چاہت کون سی چاہت ہے, یہ آرزو کیسی آرزو ہے جو آج معاشرے میں پائی نہیں جاتی. ہم یہ دعا ہی نہیں کرتے, ہمیں پتہ ہی نہیں یہ دعا بھی کرنی چاہیے کہ ہماری توجہ خدا کی طرف بڑھے. کہاں بڑھے گی توجہ خدا کی طرف, کیسے بڑھے توجہ؟ یعنی اپنی زندگی کے آپ ہر کام کر رہے ہوں اور آپ کو پتا ہو کہ خدا دیکھ رہا ہے. آپ کا ہر کام خدا کی طرف جانا چاہیے. کوئی چیز اگر خدا سے دور کرتی ہے آپ اس کو چھوڑ دیں. توجہ یہی ہے نا. مگر کیمرہ لگا ہوا ہے اور آپ گاڑی لے کے جا رہے ہیں, سگنل جو ہے وہ ریڈ ہے, لیکن آپ کو پتا ہے کہ میں یہاں سے نکلوں گا, کیمرہ دیکھ رہا ہے, چلان ہو جائے گا. آپ کی توجہ کہاں ہے؟ کیمرے کی طرف. اور اگر آپ دیکھیں نہیں یہاں تو کیمرہ نہیں ہے, تو لوگ گزر جاتے ہیں, کوئی چلان نہیں ہوگا, پولیس والا بھی نہیں کھڑا ہوا, کچھ بھی نہیں ہوگا. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ توجہ اگر رہے کہ کوئی کیمرہ ہے تو زندگی کے ہر موڑ پہ ہم کبھی بھی حدود الہی کو کراس نہیں کریں گے. توجہ یہی ہے. ہم جب نماز میں کھڑے ہوتے ہیں, میں اپنی بات کر رہا ہوں, کیا نماز میں میری توجہ پروردگار کی طرف ہے یا نہیں ہے؟ یوٹیوب پہ آپ دیکھیں آیت اللہ بہجت کی نماز, کیسی چیخ مار رہے ہیں نماز کے اندر. ہمیں نماز میں رونا آتا ہے؟ نماز میں آنسو آتا ہے آنکھوں میں؟ سجدے میں آنسو آتا ہے؟ نہیں آتا. کیوں نہیں آتا؟ توجہ نہیں ہے. خدا کی طرف ایک لمحہ توجہ ہو جائے, انسان اس عبادت کی طرف بڑھے گا کہ تیر پاؤں سے کھینچ لیا جائے مگر احساس نہیں ہوگا. خوب عبادت توجہ چاہتی ہے. انسان ساری زندگی گزر جائے میری طرح, انسان کی داڑھیاں بال سب انسان قبر کی طرف ہیں, اور کیا کتنا جیے گا. لیکن انسان ایک نماز ایسی نہ پڑھ پائے تو اسے لرزہ پیدا ہو جائے, وہ کانپنا شروع ہو جائے, تو پھر کیا کیا زندگی میں انسان نے محترم؟ یہ ماتا سب یہی رہ جائے گا, یہ نام, یہ شہرت, یہ دولت, یہ لباس, یہ کپڑے, یہ برانڈ, یہ اسٹوریاں, انسٹاگرام, فیس بک, سب یہی رہ جائے گا. ادھر کچھ اور جائے گا. اس طرف جو جانا ہے اسے لے کر جائیں نا, صاف کریں اپنے آپ کو اندر سے. خدا شناسی اصل توجہ یہی ہے کہ خدا چاہتا کیا ہے تم سے. مگر خدا کو خزانوں کی ضرورت ہے؟ نہیں ہے. جانے والا خدا ہم سے, خدا کو ہم کیا دے سکتے ہیں؟ ہمارے پاس ہے کیا جو ہم خدا کو دے؟ ہمارے پاس تو سب خدا کا دیا ہوا ہے. خدا صرف ہم سے بندگی چاہتا ہے کہ میں تم سے صرف بندگی مانگ رہا ہوں, بندے بنو, چاہے کچھ بھی کرو, پڑھو لکھو, کھیلو کودو, کام کرو, ڈاکٹر بنو, انجینئر بنو, بڑھائی بنو, موچی بنو, کچھ بھی بنو, ایسے کیا؟ توجہ چاہیے. اصفہان کا موچی, کہ ایک عالم دین نے وظیفہ کیا کہ امام زمانہ کہاں ہے, تو اس نے دیکھا, اسے اشارہ دیا گیا, دیکھا تو وہ ایک موچی کے برابر میں بیٹھے ہوئے ہیں. اب وہ
امام اپنی نعلین مبارک اس کو دے رہے ہیں کہ اس کو صحیح کر دو, اور وہ کہہ رہا ہے کہ ابھی میں نے کسی اور کو وعدہ دیا ہوا ہے, میں پہلے اس کا کام کر لوں. اب وہ عالم وہاں سے کھڑا ہو کہ اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کون ہے ان کے برابر میں, اب اس کو تھوڑا سا غصہ آ رہا ہے. امام نے اس کو وہیں اشارے سے روک دیا, جب دوبارہ دیا پھر اس نے یہ کہا, تو اس کی حالت میں چہرے پر اضطراب آیا. تو موچی نے اس کی طرف دیکھا کہ میں جانتا ہوں امام, لیکن وعدہ کسی اور کو دیا ہوا ہے. امام خود فرماتے ہیں اس جیسے ہو جاؤ, وظیفہ کرنے کی ضرورت نہیں, ہم کہاں ہیں, ہم خود تمہارے پاس آ جائیں.